अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। वही हुआ जिसका डर था। महविश पर पाबंदियां लगाने वाली आसिया बीबी जो है वो वापस आ चुकी है घर को। निकम्मी आसिया को जो है फिक्र पड़ गई है कि अगर महविश चली गई तो फिर इतने टब्बर की जो रोटियां हैं वो कौन बनाएगा और मेरी हेल्प को कौन आएगा, मेरे बच्चों को कौन जो है ना नाश्ते बना कर देगा। तो आसिया को अब से ही फिक्र लगी है और वो पाबंदी लगाने पे आ गई है, नहीं फूफो जी उसको यहाँ ही रहने दे, हम उसको देख लेंगे। मैं जो है ना हॉस्पिटल चली जाऊंगी। भाई बीबी, सिर्फ हॉस्पिटल तक तो काम नहीं होता ना, हॉस्पिटल में तो तुम जो है ना वहां भी तुमने व्लॉग बनाने हैं, इस वजह से तुम कह रही हो कि मैं हॉस्पिटल चली जाऊंगी, रात में गुजार लूंगी और फिर एहसान जताती रहूंगी कि मैं जो है ना महविश के पास रही थी। तो उसकी अम्मी जो है ना महविश की, वही काफी है महविश के लिए, क्योंकि जो माँ होती है ना वो कभी भी एहसान नहीं जतलाती अपने बच्चों पर। फिर जो है अब महविश पर ये दोनों सास बहू जो है पाबंदियां लगाने बैठी हुई है। जावेद भी पूरा पूरा जो है साथ दे रहा है अपनी बीवी की। दफा वो बिल्कुल नहीं बोला था कि मेरी बीवी के लिए तो इतनी सारी बातें भी हो रही हैं, लोग इतने कमेंट्स भी कर रहे हैं कि आसिया कामचोर है, आसिया जो है वो अपने मायके में बैठी हुई है, उसे यहाँ जिम्मेदारी का कोई एहसास नहीं। वहां जो है ना जावेद को एहसास नहीं हुआ था। और अब जब महविश ने अपने मायके जाने की बात की इतने महीनों के बाद, तो इनको जो है ना बड़ी तप लगी है दोनों मियाँ बीवी को। और साथ में जो है ना सास भी साथ दे रही है कि हाँ हम देख लेंगे। अनाया तो यहाँ घूमती फिरती रहती है, अनाया घूमती फिरती रहती है, रोती रहती है बच्ची। कौन जाता है अनाया के पास, कौन जो है उसको चुप करवा रहा होता है? कोई भी नहीं करवा रहा होता। हालांकि उसकी जो माँ है सकी महविश जो है ना वो भी वीडियोस में लगी हुई होती है, आपके व्लॉग्स बनवा रही होती है। अलीवीर और हुमैरा जो है ना वो अपने घर को वापस चले गए हैं, लेकिन इन लोगों में ना उससे पहले ना काफी ज्यादा कोई बहस मुबाहिसा कोई बातें हुई हैं। इसी वजह से अलीवीर का जो मूड है ना वो बड़ा ही ऑफ था और अलीवीर ने एक एक कमेंट में ना जो जिसमें ना इन लोगों की बुराइयां की गई है ना, अब उसने बिल्कुल भी साइड नहीं ली। हालांकि कुछ दिन पहले आप देखते होंगे ना कि कुछ टाइम पहले जो है ना अलीवीर को अगर जो है ना उसके ससुराल वालों के खिलाफ कोई भी कमेंट आ रहा था ना, तो अलीवीर उनको गालियां भी दे रहा था, बदतमीजी भी कर रहा था। लेकिन इन दिनों आप लोगों ने देखा होगा कि अलीवीर को समझ आ चुकी है कि ये एहसानों का बदला एहसान के बदले नहीं चुका सकते, बल्कि जो है ना ये लोग बहुत ही एहसान फरामोश लोग हैं। इन लोगों को अलीवीर ने यहाँ से जो है ना यहाँ तक पहुंचाया। अब ये जो ब्रांडेड कपड़ों के नाम इनको आ गए हैं ना लेने, तो ये किसकी वजह से आए हैं? अलीवीर की वजह से आए। तो कभी भी ना किसी का एहसान जो है ना वो नहीं भूलना चाहिए कि आप पे किसी ने एहसान किया था। तो ये बात तो इन लोगों ने गलत की है अली के साथ। फिर जो है अब अली जो है ना, अगर अली को कमेंट आते हैं ना इनके खिलाफ, तो वो हंसता है, वो जो है ना उसमें रिप्लाई भी देता है। और इसी तरह पता चल रहा है कि इनमें कोई बहुत ज्यादा बहस मुबाहिसा हुआ है। अच्छा, शादी के दिनों में आप सबने नोट किया होगा कि अलीवीर और हुमैरा जो है ना वो काफी टाइम जो है ना महविश के रूम में भी स्पेंड कर रहे थे और अलीवीर वहां बैठ के ही नाश्ता करता था, या फिर जो है ना कोई खाना वगैरह खाना हो तो वो भी अलीवीर कई दफा जो है ना हमें दिखा कि वो महविश के रूम में बैठा हुआ होता था। तो इस बात को ना मद्देनजर रखते हुए मैंने ये सोचा, मुझे ये लगा कि अलीवीर जो है ना अब जब भी अपने इधर आएगा ना ससुराल, वैसे तो अब वो जल्दी जल्दी चक्कर नहीं लगाएगा, लेकिन अगर जब इन दोनों मियाँ बीवी को आना होगा तो ये ज्यादातर जो है ना महविश की ही तरफ रहेंगे। और वही बात हुई कि इसी जो है ना बात को सोचते हुए जैसे ही मैंने देखा कमेंट, तो अलीवीर ने खुद जो है ना एक कमेंट का रिप्लाई करते हुए यही कहा हुआ था जो कि मैं अभी सुनाने वाली हूँ आपको। किसी ने अली को कमेंट किया हुआ था, माशाल्लाह जैसे आप आराम से इजी होके महविश के रूम में जाके बैठे, पता चलता आपकी बेटी है, अपनायत नजर आती है, जो अपनायत आपको आगे भी महविश के घर आके होनी और किसी से नहीं होनी वो। तो वहां अलीवीर ने जवाब दिया हुआ था, मैं अगर जाऊंगा तो उधर ही रहूंगा। मैं तो कितने टाइम पहले से ही ना, फियाज की शादी से कितना टाइम पहले से मैं कहती आ रही थी कि जैसे ही फियाज की शादी होगी ना, तो आप लोग देख लीजिएगा कि फियाज किस तरह से जो है ना अपने रंग बदलता है, तेवर बदलता है और अपनी बहनों के साथ कैसा सलूक रखता है। और एक दफा आप लोग आसिया की बहन को आ जाने दीजिए, और आप लोगों ने देख लिया अभी आसिया की बहन की एंट्री हुई है और इस घर में जो है ना फिसाद जो है शुरू हो गए हैं। आसिया की बहन के आने से पहले ही जो है ना इनके घर में कुछ ना कुछ होना शुरू हो गया था। कभी जो है इनके जानवर मरना शुरू हो गए थे, कभी जो है ना ये लोग खुद जो है ना इनके दौरे पड़ना शुरू हो गए थे, इनको बीमारियां लगना शुरू हो गई थी। अभी तो समाविया दुल्हन बन के घर आई नहीं थी, उससे पहले ही फियाज को इतना गरूर आ गया था, इतना एटीट्यूड उसमें आ गया था कि शायद फियाज को लगता था कि दूल्हा पहली दफा जिंदगी में मैं ही बना हूं और मैंने बहुत ही पता नहीं कौन सा उम्दा काम कर दिया है दूल्हा बन के, और मुझे ना अब गरूर में रहना चाहिए। तो इसको ना पहले से गरूर आ गया था। अब जो है इसकी हुमैरा और अलीवीर के साथ कितनी अटैचमेंट थी, और सबसे पहले
علی ویر اور حمیرہ کا ہی پتہ صاف کیا ہے فیاض نے. جو حمیرہ کہتی تھی کہ فیاض کے گھر میں ایک میرا کمرہ ہوگا, میں آؤں گی, میں وہاں رہوں گی, اپنا بیڈ وہاں جو ہے نا سیٹ کروں گی, تو دیکھ لیجئے ابھی تو جو ہے نا دلہن آئی ہے, ابھی تو بیڈ بھی نہیں آیا تھا جو حمیرہ نے گفٹ دینا تھا, ابھی وہ بھی نہیں آیا. لیکن جو ہے نا اس سے پہلے ہی فیاض نے ان کا پتہ صاف کر دیا. سماویہ تو آئی ہے لیکن سماویہ کے ساتھ ایک بہت بڑا گفٹ آیا ہے اور وہ ہے حمزہ. آپ لوگوں نے دیکھا کہ ولیمے والے دن سے حمزہ جو ہے نا انہی کے گھر میں بیٹھا ہوا ہے. اب حمزہ کے پہلے سے ارادے تھے, حمزہ پہلے ہی کہتا ہوتا تھا جب آسیہ کہتی تھی نا اپنی امی کو کہ آپ لوگ اب آیا کرنا, اب آپ کی 2 بیٹیاں ہوگی ہیں وہاں تو آپ لوگ آنا, تو ان کی امی کہتی تھی آسیہ کی کہ نہیں میں تو نہیں آ سکوں گی, لیکن حمزہ فٹافٹ بولتا ہے لیکن میں آیا کروں گا, میں رہا کروں گا وہاں, کیونکہ حمزہ نے اب چینل بنا لیا ہے اور وہ بھی علی ویر کی وجہ سے بنایا, اور حمزہ نے بھی آنکھیں جو ہے نا وہ ماتھے پہ رکھ لی. علی ویر کا احسان کا بدلہ اس نے بھی اس طرح چکایا ہے. تو حمزہ کو اب چینل کی لالچ ہے, اب وہ جو ہے نا ولاگنگ کے لیے یہاں ہی ہر ٹائم پہنچا رہے گا, اور آپ لوگوں نے دیکھا اس دن سے تو یہاں ہی بیٹھا ہوا ہے ابھی تک. ایک بات جو ہے نا مہوش کی مجھے بہت اچھی لگی, شکر ہے کہ مہوش کو عقل آئی اور اس نے جو ہے نا اپنے ویورز کی بھی بات سنی, اور امائمہ جب جانے لگی ہے نا تو اس نے امائمہ کو پیسے دیے, جتنے بھی دیے, 1000 دیا, 2000 دیا, 1000 ہی لگ رہا تھا, لیکن چلے جتنے بھی دیے ہیں نا تو بچی کو خوش کر کے بھیجا, اس کو پیسے دے کر بھیجا, بہت اچھا لگا. اور جہاں تک میرا خیال ہے نا آپ لوگ یہ دیکھ لیجئے گا آنے والے وقت میں کہ حالانکہ یہ تو سماویہ اور آسیہ یہ دونوں جو ہے نا ان کی پنجابی ماجی کی سکی بھتیجیاں ہیں, لیکن ان کے ساتھ جو ہے نا مہوش کا ہی اچھا سلوک ہوگا. مہوش جو ہے نا ابھی بھی ان کو امی جی کہہ کر پکارتی ہے. ایک ولاگ میں میں سن رہی تھی کہ آسیہ کہہ رہی تھی کہ میں نے بڑے ہونے کا فرض ادا کر دیا. کون سا بڑا ہونے کا فرض آپ نے ادا کیا ہے؟ ہاں آپ نے جو ہے نا اپنے مائکے والوں کی سائڈ پہ تو بڑا فرض ادا کیا ہے, لیکن سسرال والے سائڈ پہ تو آپ زیرو رہی ہیں, بس آپ نے آٹا ہی گوندا, اور کیا آپ نے کیا ہے. اور جو ہے نا وہاں اپنے بھائی کا جو ہے چینل وہ چمکانے میں لگی رہی ہیں, کوشش کرتی رہی ہیں کہ وہاں سے پیسے آئے اور ہم لوگ جو ہے نا شاپنگ کر سکیں اور جہیز تیار کروا سکیں. لیکن حمزہ کتنا جھوٹا انسان ہے کہ حمزہ نے بھی ایک جو ہے نا ولاگ کے کمنٹ میں کہا ہوتا, کسی نے پوچھا تھا کہ حمزہ تمہیں ارننگ آتی ہے, تو اس نے کہا نہیں. آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ فری میں یہ جو ہے نا اب یہاں تک یوٹیوب میں اتنے ٹائم سے جو ہے نا کام کر رہا ہے, اس کا چینل انہی دنوں مونیٹائز ہو گیا تھا. یہ مٹھائی شٹھائی یہ حمیرہ کے گھر جو ہے نا لے کر بھی گیا تھا, انہی دنوں جو ہے نا اس کا چینل جو ہے مونیٹائز ہو گیا تھا, اور وہ ہوا تھا علی ویر حمیرہ کی وجہ سے. لیکن ان لوگوں نے اس کو جو صلہ دیا ہے نا, وہ تو علی ویر کو بھی عقل اس کے ٹھکانے آ گئی ہے کہ مجھے صلہ کیا ملا ان لوگوں سے. آسیہ کے مائکے والے نا بارات والوں کے ساتھ بڑی سختی سے پیش آئے ہیں. اس بات کا یہ ثبوت ہے کہ حمیرہ نے ایک ولاگ میں بتایا تھا کہ جو ہم لیڈیز تھی نا, لیڈیز والی سائڈ پہ نا کسی کو بھی کیمرہ آن کرنے کا الاؤ نہیں کیا گیا تھا, وہاں منع کیا گیا تھا کہ کسی نے بھی جو ہے کوئی ولاگ یا ویڈیو اپلوڈ نہیں کرنی. اتنی ان کے ماموں نے سختی جو ہے نا بڑھتی ہے. حالانکہ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ گاؤں میں بھی شادی ہوتی ہے نا, تو آسیہ حمیرہ کی شادیوں میں جو گئی ہیں تو وہاں آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا ان لوگوں نے کلپس ایڈ کیے ہیں اور اتنے مطلب پوری ویڈیوز بنا دی ہیں شادی سے ریلیٹڈ, اور اپنے میں چلو کیمرہ رکھتی رہی ہیں, دوسری عورتوں کو تو ان لوگوں نے بھی نہیں دکھایا تھا نا. اور اگر اب بھی شادی میں یہ وہاں ولاگ بناتی ساری عورتیں, تو یہ دوسری عورتوں کو بالکل بھی نہ دکھاتی, بلکہ کھانا دکھا دیتی یا اپنے آپ کو جو ہے نا ایک گروپ ان کا ٹیبل پہ بیٹھا ہوتا تو وہاں جو ہے نا اپنی ویڈیوز اپلوڈ کر سکتی تھی. میرا کہ یہ بات سننے کے بعد نا مجھے تو ایسی فیلنگ آ رہی تھی کہ جس طرح فیاض کی بارات کے ماموں کے گھر نہیں بلکہ کسی غیر لوگوں میں لے کر گئی ہے. ماموں کو پتا بھی تھا کہ میری بیٹی اور بیٹا بھی ولاگنگ کرتے ہیں, تو اگر یہ جو لڑکیاں ولاگنگ کر بھی لیں گی, اگر آسیہ کرتی ہے, حمیرہ, سمیرہ, طاہرہ, مہوش, یہ کوئی بھی ولاگز وہاں بنا لیتی ہیں تو یہ اپنے آپ تک ہی رکھتی ہیں. کیونکہ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا فیاض کی پوری شادی جتنے بھی سین گزرے ہیں نا, تو اس میں ان لوگوں نے پوری کوشش کی ہے کہ کسی جو ہے نا پھپھو کو یا کسی رشتہ دار کو ہم نہ دکھائیں, جو نہیں آنا چاہتے ان کو نہ دکھائیں. تو ان لوگوں نے پوری ذمہ داری سے یہ کام کیا ہے. کسی جگہ کوئی ہلکا پھلکا نظر آ جائے تو وہ الگ بات ہے, لیکن کافی ان لوگوں نے نا سمجھداری سے اس بات میں کام لیا تھا. لیکن ماموں کو پتہ نہیں کیوں اتنی سختی جو ہے نا وہ رکھنی پڑی کہ نہیں جی وہاں ولاگ نہیں بنانے کسی نے بھی, اور ان لوگوں نے بالکل کیمرہ آن کرنے کی زحمت ہی نہیں کی. یعنی یا تو کھانا بھی دکھا سکتی تھی یا اپنے آپ کو دکھا سکتی تھی, اس طرح کیمرہ کرتی, کیمرے کا رخ کے اپنا ان کا فیس دکھ جاتا. لیکن ان لوگوں نے وہاں کیمرہ آن تک نہیں کیا. ہو سکتا ہے ان کے کوئی مسئلے مسائل بھی ہوئے ہو, اور جو بد کا وہ مسئلہ تھا
جو بید ہوتی ہے لے کر جاتے ہیں باراتی، تو اس میں بھی کئی لوگ کہہ رہے تھے کہ شاید کوئی کمی آ گئی تھی، تو جو آسیہ کی والدہ ہے نا وہ ناخوش نظر آئی اس سے بھی۔ ایک اور بات آپ لوگوں نے نوٹ کی ہوگی کہ جو مہوش کی والدہ جو مٹھائی کا ٹوکرا لائی تھی نا، وہ اسی طرح جو ٹوکرا تھا نا وہ واپس کر دیا گیا۔ پنجابی ماں جی نے وہی ٹوکرا جو ہے نا ان کو واپس کیا ہے، لیکن نا ایک جگہ مجھے فیلنگ آئی تھی کہ شاید پنجابی ماں جی کو کسی بات کا غصہ ہوگا، انہوں نے غصے میں جو ہے نا واپس کیا ہے۔ لیکن جب میں نے ان کا ایک کلپ دیکھا نا جس میں حمیرہ اور پنجابی ماں جی تھی، تو وہاں پنجابی ماں جی بڑی خوشی سے جو ہے نا ان کو ٹوکرا دے رہی ہیں کہ یہ آپ لے جائیں، آپ لوگ جو ہے نا ادھر جائیں گی تو آپ اپنے ارد گرد سب کو مٹھائی بانٹ دینا۔ تو وہ خوشی خوشی انہوں نے دی ہے۔ اگر وہ غصے سے دیتی نا کہ یہ واپس لے جاؤ، تو پھر تو بات بنتی تھی کہ انہوں نے واپس دے دیا۔ ہو سکتا ہے کہ چلے مٹھائی گھر میں موجود نہیں تھی اور وہ اچانک جا رہی تھی گھر واپس، تو وہاں پنجابی ماں جی نے کہا بھی ہے کہ مٹھائی کا ڈبہ شاید کوئی پڑا ہوا ہے تو وہ پھپھو کو دے دوں گی، تو باقی جو ہے نا مٹھائیوں کا بندوبست کرتے ہیں اور کسی کو پیسے دے دیں گے۔ بیٹیوں کو ان لوگوں نے پیسے دے دیے مٹھائی کے۔ اب میرے سننے میں آیا، میں نے بھی وہ ولاگ نہیں دیکھا، جس میں جو ہے نا پنجابی ماں جی نے 1000 روپے شاید دیے ہیں حمیرہ کو مٹھائی کے۔ کافی لوگ کہہ رہے تھے کہ 1000 روپے جو ہے نا انہوں نے مٹھائی کے حمیرہ کو دیے تھے، لیکن علی ویر نے وہاں اپنے پیسوں کی مٹھائی جو ہے نا اپنے سب بھائیوں کے لیے اور ان کے لیے لی ہے، کیونکہ علی ویر ان لوگوں کو دکھانا چاہتا تھا کہ 1000 روپے میں کیا ہوتا ہے، میں جو ہے نا اپنے گھر والوں کے لیے مٹھائی خرید سکتا ہوں اور میں لے کر جا سکتا ہوں۔ تو اس نے علی ویر نے بہت اچھا کیا، اگر ان لوگوں کو اس طرح کر کے دکھایا نا کہ ادھر سب کے لیے مٹھائی لے کر گیا ہے، اپنے بھائیوں کے لیے اور اپنی امی کے لیے، تو اس نے بہت اچھا کیا۔ اور علی ویر کو یہ بتانا چاہیے یہ بات بھی، اگر علی ویر جو اتنی باتیں بتا رہا ہے ان کے بارے میں اپنے سسرال والوں کے، تو اتنا بھی بتا دینا چاہیے، اس بات کو کلیئر کرنا چاہیے دونوں فیملیز کو کہ کیا علی ویر کی والدہ اور بہن، اور چلو بھائیوں کو تو چھوڑے لیکن والدہ اور بہن تو بہت ضروری تھی نا، ان کو تو بلانا ہی چاہیے تھا فرسٹ پہ، وہ جو ہے نا علی ویر سے پہلے ان کو بلانا چاہیے تھا۔ تو کیا ان لوگوں کو انوائٹ کیا گیا تھا شادی میں؟ مہوش کی امی بھی تھوڑی بہت نا ان لوگوں سے ناراض نظر آئی ہیں اس شادی میں، مطلب ہر بندہ جو ہے نا ایک دوسرے سے کتایا ہوا تھا اور ناراض تھا، اور پتہ نہیں شاید یہ سب ولاگنگ کا چکر ہے۔ تو جو ہے نا مہوش کی والدہ، لیکن ان کو پتہ نہیں کیا ہوا تھا، ان کا بھی موڈ آف لگ رہا تھا، کیونکہ ایک جگہ نا جب وہ فیاض کے گھر سے باہر کی طرف آ رہی تھی اور گھر کو آنے والی تھی، تو فیاض کے گھر سے جب وہ واپس آنے لگی ہیں تو ان کا موڈ کافی خراب تھا، اور حمیرہ نے تو جو ہے نا ان کو پیچھے سے آوازیں بھی دی ہیں اور وہ ایک دم چلتی جا رہی تھی اور ایسے لگ رہا تھا وہ بہت غصے میں ہے۔ تو اور جگہ بھی ایک جگہ جب مٹھائی جہاں جو ہے نا ٹوکرا دینے لگی ہے پنجابی ماں جی، تو وہاں وہ جو ہے نا مہوش کی والدہ بڑی چپ ہو کر بیٹھی ہوئی ہیں، تو حمیرہ نے کہا کیوں کیا بات ہوئی ہے کچھ، تو کچھ اس طرح کے الفاظ جو ہے نا حمیرہ نے جیسے ہی بولے نا تو وہاں سے کیمرہ کٹ بھی کر دیا گیا تھا۔ تو اب پتہ نہیں کیا تھا، ہر کسی کو ایک دوسرے سے گلے شکوے تھے۔ اس جو شادی ہے نا عجیب شادی تھی، بہت عجیب شادی دیکھنے میں ملی۔ فیاض کی شادی کون سا روز روز ہونی تھی، ان لوگوں نے اتنی کنجوسی سے کام لیا ہے، آپ لوگ خود جو ہے نا اس بات کا اندازہ لگائیں کہ اتنی جو ہے سلامیاں ان کو ہوئی ہیں، اور شادی میں بھی لوگوں نے جو ہے نا کوئی لین دین تو کیا ہوگا، پیسے وغیرہ دیے ہوں گے، تو اتنا پیسہ ہونے کے باوجود آپ لوگ خود بھی اتنا کماتے ہیں، آپ نے جو شادی کے ولاگز اپلوڈ کیے ہیں اس سے بھی اچھا بھلا پیسہ آپ لوگوں نے کما لیا ہے، تو آپ لوگ جو ہے نا شادی کا مینیو ہی اچھا سا رکھ لیتے، کوئی اچھی رسمیں کر لیتے، کچھ اچھا کر لیتے، لیکن ان لوگوں نے بہت کنجوسی سے جو ہے نا سارے کام لیے ہیں۔ اور علی ویر کو اس بات کا بھی غصہ تھا کہ ان کی کوئی بھی مینجمنٹ ٹھیک نہیں تھی، اور اس نے رپلائی بھی کمنٹس میں رپلائی بھی کیا ہے، اور کسی نے تو کہا ہوا تھا کہ جو عثمان ہے نا اس کی شادی میں نا آپ نے ساری جو ہے نا انتظامات سب کچھ جو آپ نے دیکھنا ہے، علی ویر کو کہا ہوا تھا، تو علی ویر نے بھی کہا ہوا تھا انشاءاللہ ضرور، تو جو ہے نا یہ لوگ کر بھی دیں گے، یہ مہوش لوگ جو ہے نا یہ ساری ذمہ داری علی کو سونپ بھی سکتے ہیں، اس پر اعتبار کر سکتے ہیں، لیکن جو ہے نا حمیرہ کے مائکے والے نا انہوں نے بالکل بھی اعتبار نہیں کیا، کیونکہ وہ جو ہے اپنے آپ کو بہت بڑے یوٹیوبر سمجھنا شروع ہو چکے ہیں، اور وہ سوچتے ہیں کہ ہم ہی جو ہے نا سب کچھ ہے، اب علی کو ہم جو ہے نا یہاں سے ہٹا دے۔ اور نصر اللہ ویر عثمان نے تو پوری کوشش کی ہے نا، وہ تو میں اگلے ولاگ میں نا پورا ولاگ بناؤں گی نا جو نصر اللہ کے بارے میں ہوگا، تو وہ ڈیٹیل سے ویڈیو آئے گی میری۔ اتنے دن تو مہمانوں کو یہ لوگ چائے بسکٹ پیٹر کھاتے رہے، ان لوگوں کو اتنا نہیں خیال آیا کہ جو پھپھیاں ہیں وہ تو چلے بوڑھی ہوئی ہیں نا، ان کو تو ناشتے کی ضرورت ہوگی، کچھ جو ہے نا اچھا منگوا لے، اور بھی کوئی چیزیں، اتنی چیزیں ہو سکتی تھی، اگر چلے
पहले इन्होंने रिफ्रेशमेंट का ही नाश्ते में इंतज़ाम करना था, तो नाश्ते में बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि ये घर ला सकते थे, और एक दिन एक नाश्ता पेश करते, दूसरे दिन दूसरा नाश्ता होता, तीसरे दिन तीसरा, अलग-अलग नाश्ते हो सकते थे। लेकिन इन लोगों ने बहुत बहुत ज़्यादा हर चीज़ में कंजूसी की है। और मैं तो हैरान हूँ कि लड़की का जो नाश्ता होता है ना, वो अगली सुबह जो है ना मायके वाले लेकर आते हैं, और मायके वाले खुद आकर जो है ना यहाँ बैठ गए हैं, भाई साहब उसके यहाँ बैठ गए हैं। वो घर जाने का वापस नाम नहीं ले रहे, क्योंकि उसको जो है ना हमजा साहब को लालच है कि मैं बस व्लॉग बनाता रहूँ यहाँ बैठ के। अब जो है ना अपने मायके में तो उसका आसिया के मायके में तो कोई इस तरह का काम रहा नहीं है कि वो व्लॉग बनाए हमजा। अब हमजा जो है ना बहनों के घर में ही आके ना व्लॉगिंग करता रहेगा, और कोई नाश्ता नहीं, कुछ भी नहीं किया। आसिया जो इतनी बड़ी बनती है, बस उसने जो है ना ये जिम्मेदारी सौंपी हुई थी उसको घर वालों ने कि भाई तुमने रिश्ता करवा देना है, बस एक और बेटी जो है ना वहां जो है ना भेजवा दो, तो उसको ठिकाने लगा दो फियाज के साथ, ताकि जो है ना कोठी की मालिक वही बन जाए। तो कोठी क्या है भाई, ऐसे ही घर से, ये आम सा कोई घर है, कोई कोठी छोटी तो मुझे तो नहीं दिखती, ऐसे ही आम सा घर है। तो उसकी जो है ना मालकिन बनाने के लिए इन लोगों ने सारी कोशिशें की हैं। बाकी आसिया को कोई गैरत शर्म नहीं आई कि मैं अपनी बहन का अच्छा सा नाश्ता जो है ना बाहर से आधा मंगवा लूं, आधा घर में बना लूं, और अच्छा सा मैं उसके लिए नाश्ता लेकर चली जाऊं। तो यही तो जिम्मेदारी होती है ना। अब तुम नजदीक हो, अगर तुम्हारे मायके वालों को ख्याल नहीं आया अगले दिन नाश्ते का, तुम ले जाती। लेकिन नहीं भाई, इनको कोई कुछ नहीं पता, बस व्लॉगिंग और रोमांस के अलावा इनको कुछ भी नहीं आता। जाबी माजी, आसिया, इन सब को जो है ना महविश से कोई लगाव नहीं है, कोई इनसे सरोकार नहीं है, लेकिन महविश को सिर्फ अपने कंटेंट के लिए नहीं जाने दे रहे, क्योंकि कैमरामैन कभी महविश बन जाती है, कभी जो है ना महविश के थंबनेल लग रहे होते हैं और महविश को दिखाया जा रहा होता है, और अगर महविश नहीं होती ना तो इनके व्यूज भी जो है बहुत कम हो जाती है, इसलिए ये महविश को मायके जाने से रोक रहे हैं।